الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم العين حق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمنا وعلمنا ما لا ينفعنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محترم بھائی اور درگور دوستو اللہ سبحانہ و تعالی نے پوری کائنات کو بنایا پوری کائنات کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے الگ الگ چیز بنائی انسان بنائے جانور بنائے بڑے جانور بنائے چھوٹے جانور بنائے زمین کی کیڑے مکوڑے بنائے اللہ سبحانہ و تعالی نے ہر سائز کے ہر ٹائپ کے ہر رنگ کے الگ الگ چیزوں کو اللہ سبحانہ و تعالی نے کیا کیا بنایا کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ انسان کو بھی دیکھیں جگہ کے اعتبار سے شہر کے اعتبار سے ملک کے اعتبار سے رنگ کا فرق جگہ کے اعتبار سے ملک کے اعتبار سے قد و قامت کا فرق لمبائی چوڑائی کا فرق کسی کو دیکھیں تو کسی کا چہرہ بڑا کسی کا چہرہ چھوٹا کسی کا پتلا یہ تو ہو گئی انسان کی بات اسی طرح سے اگر آپ دیکھیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جانوروں کو کیڑے مکوڑوں کو ہر ایک چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا کوئی چھوٹی ہے کوئی بڑی ہے کسی کا رنگ ہرا ہے کسی کا رنگ کالا ہے کسی کا رنگ مکس ہے کسی کا جیسا رنگ ہے بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو اپنی مہارت اپنی استادی کے مطابق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو بنایا یعنی یہ بات ہماری سمجھ میں آ گئی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جتنی چیزیں بنائی ہیں وہ اپنی مہارت اور استادی کے مطابق بنائی ہیں کوئی اس بات کو نہیں کہہ سکتا نہ ہی کوئی یہ بات کہہ سکتا نعوذ باللہ من ذلک کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خدا نہ خواستہ یہ غلط چیز بنائی ہے بلکہ ہر چیز جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا ہے وہ پوری طور پر کامل ہے ایک بات دوسری بات اب آپ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو سسٹم بنایا ہے جو طریقہ بنایا ہے کسی کو حسن دیا کسی کو نہیں دیا کسی کو مال و دولت دی کسی کو نہیں دی کسی کو صحت دی کسی کو بیماری دی کسی کو کچھ دیا کسی کو کچھ نہیں دیا بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو ہر ایک شخص کو ہر کچھ دیا ہے کچھ لیا ہے کچھ دیا ہے کچھ لیا ہے کسی کے پاس ٹانگ نہیں کسی دوسرے کے پاس ٹانگ اسی طرح سے اگر آپ جانور کی اور کیڑے مکوڑوں کی طرف غور کریں کسی کے پاس سننے کی طاقت بہت ہے کسی کے پاس سننے کی طاقت بہت ہے کسی کے پاس دیکھنے کی طاقت بہت ہے بہرحال یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کیا ہے تقسیم ہے کہ کس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا دیا اس کا فیصلہ کس نے کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود فیصلہ کیا کہ مجھے اس انسان کو کیا دینا ہے اور مجھے اس انسان کو کیا نہیں دینا ہے اسی طرح سے اللہ کے اور مخلوق بھی ہیں کیونکہ ہم بھی تو ایک مخلوق ہیں یہ بات الگ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا لیکن یہ بات جان لیجیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر ایک کو کچھ دیا ہے کچھ نہیں دیا بہت سارے آپ دیکھیں زمین کے اندر چلنے والے جانور کیڑے مکوڑے ان کو ان کے زہر میں کتنی طاقت ہوتی ہے کتنا کہ ذرا سا چھو لیا تو بالکل ختم سانپ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زہر دیا ہے تو اس نے کسی کو کاٹ لیا تو وہ ختم تو بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر ایک کو اپنی مرضی کے مطابق صفتیں طاقتیں پاور کمزوریاں ہر چیز اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دی اب میرے بھائی دوستو اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ ہم اس بات کے
اس بات پر ہمارا یقین ہے، اس بات پر ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ نے جو بنایا ہے، جو کیا ہے، کیا کیا ہے، ٹھیک کیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نہ ہی کوئی بہترین بنا سکتا تھا، نہ ہی کسی نے کیا ہے، نہ ہی کسی کے پاس اتنی سوچ، ذہن، طاقت ان دماغ کے اندر پاور ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بہتر کوئی چیز بنا سکے۔ تو اس سے یہ بات ہم ثابت کرتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس کو جو چیز، جس کے ساتھ جو کیا ہے، جو دیا ہے، جو نہیں دیا ہے، اس سے ہم کیا ہیں؟ راضی ہیں۔ اس سے ہم کیا ہیں؟ راضی ہیں۔ تو میرے بھائی دوستو، جب ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہر چیز سے راضی ہیں، جس کو جو دیا اس سے راضی ہیں، تو یہ نئی چیز نظر، یہ کہاں سے وجود میں آئی؟ یہ نئی چیز نظر کہاں سے وجود میں آئی؟ اکثر و بیشتر ہم اپنی ذاتی زندگیوں میں دیکھتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ اچانک مجھے نظر لگ گئی، مجھے نظر لگ گئی، نہ میرا کسی کام میں دل لگتا ہے، نہ میرا ذہن کام کر رہا ہے، نہ میرے جسم کے اندر طاقت ہے، میرے ذہن میں الگ سی سستی ہے، جسم میں الگ سی سستی کاہلی ہو گئی۔ تو میرے بھائی اور دوستو، ایک طرف تو ہم اس بات کی طرف یقین کر رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو کچھ بنایا، جس کو جو کچھ دیا، ہم اس پر کیا ہیں؟ راضی ہیں۔ تو یہ نظر کیسے آئی؟ تو یہ نظر کیسے وجود میں آئی؟ میرے بھائی اور دوستو، اگر آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تقسیم پر، بٹوارے پر راضی ہیں، تو آپ نظر کیسے کسی کو لگا سکتے ہیں؟ تو میرے بھائی اور دوستو، اسی کے مطابق میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت پڑھی کہ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہ اے کفر کرنے والوں، یہاں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اے انسانوں، کہ اے کفر کرنے والوں، لَيُزْرِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، کہ تم اپنی آنکھوں سے ایک گندگی نکالتے ہو اور سوچتے ہو کہ سامنے والے کے قدم تم کھینچ لو گے۔ مطلب یہ تو ہو گیا لفظی ترجمہ، مطلبی ترجمہ یہ ہے کیا تم اپنی آنکھوں سے وہ زہر نکالتے ہو کہ تم سوچتے ہو کہ اس کے پاس جو ہے وہ اسے چھن جائے۔ تو اللہ نے اس کے بعد فرمایا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْرِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ، جب تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قرآن کی آیتوں کو سنتے ہو۔ یہ بات دراصل میں ان کافروں کی نہیں تھی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جب قرآن پڑھا کرتے تھے، تو جو کفار مکہ ہوا کرتے تھے وہ کہتے تھے کہ کیا پڑھ رہے ہیں، کچھ سمجھ میں تو آنے رہا۔ تو یہ جو قرآن کی آیت ہے، یہ اس واقعے کی طرف اشارہ فرما رہی ہے کہ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہ اے کفر کرنے والوں، لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، کہ تم اپنی آنکھوں سے کیا تم ڈرا دو گے، کیا تم ہمارے قدم ہٹا دو گے کہ ہم قرآن نہ پڑھے، یا ہمارے پاس جو ہے وہ ہم سے چھین جائے۔ اور جب تم قرآن سن رہے ہو، لما سمعوا الذکر، جب تم قرآن کو سن رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ تم، کہ تمہاری آنکھوں سے ہم ڈر جائیں گے کہ تم قرآن نہیں پڑھو گے، تو اللہ نے کہا آپ ان سے فرما دیجئے بے شک وہ کیا ہیں؟ سر پھیرے ہیں، ان کے پاس عقل کی کمی ہے۔ اب یہ بات آپ سمجھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا کہا کہ جس کو میں نے جو دے دیا، کسی کے پاس گاڑی ہے، کسی کے پاس مال و دولت ہے، کسی کے پاس حسن ہے، کسی کے پاس بہترین چہرہ ہے، کسی کے پاس بہترین بولنے کی طاقت ہے، کسی کے پاس سب کچھ ہے، کسی کے پاس اللہ نے کچھ بھی نہیں دیا، کسی کو سب کچھ دے دیا، تو کیا آپ کو اتنی طاقت مل گئی کہ آپ اپنی آنکھوں سے گندگی نکالیں گے؟ جیسے ایک سانپ کو، سانپ کے پاور ملی ہے کہ وہ کسی کو کاٹ لے ڈس سکتا ہے، بچھو کو پاور ملی ہے کہ وہ کسی کو ڈنگ مار دے تو وہ مر جائے گا، اسی طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی آنکھوں کو یہ طاقت دی ہے اور یہ پاور دی ہے کہ آپ اپنی نظروں سے سامنے والے کی کایا پلٹ کر سکتے ہیں۔ یہ قرآن حدیث سے ثابت ہے، میں اپنی جیب سے کوئی بات نہیں کہہ رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نظر لگی تھی، العین حق، اسی لیے حدیث میں آیا ہے کہ نظر کیا ہے؟ برحق ہے۔ نظر لگنا کیا ہے؟ برحق ہے۔ اب آدمی کو نظر کیوں لگتی ہے؟ سب سے پہلے یہ سوال پیدا ہو۔ نظر جب لگتی ہے کسی شخص کو، جب سامنے والے کے سامنے کوئی ایسی چیز آ جائے جسے اسے دیکھ کر جھٹکا لگ جائے۔ مثال کے طور پر کوئی آدمی بڑا بیمار تھا،
اللہ نے اسے ایک دم سے شفا یاب کر دیا. ارے تم ٹھیک ہو؟ تو یہ جو آپ کے بولنے کا طریقہ ہے، یہ جو آپ کی حیرانی ہے، یہ کیا ہے؟ نظر لگانے کی دلیل ہے. ہاں اگر آپ کہہ دیں ارے ماشاءاللہ تم ٹھیک ہو گئے، تو اس کو آپ نظر نہیں لگائیں گے. اگر آپ نے اچانک اور اچنبھے طریقے سے اسے ٹوک دیا، اسے کچھ کہہ دیا، تو یہ بات اس بات کی طرف دلالت کرتی ہے، اشارہ کرتی ہے کہ آپ نے اسے نظر لگا دی، اور گویا کہ آپ اللہ کی رضا پر راضی نہیں ہیں. اللہ نے فیصلہ کیا کہ یہ بیمار شخص صحت یاب ہو جائے اور آپ نے اسے ٹوک لگا دی، تو آپ اس بات کی طرف اشارہ اور دلالت کر رہے ہیں کہ آپ اللہ کی رضا پر راضی نہیں ہیں. اور جو شخص اللہ کی رضا پر راضی نہیں وہ ایمان سے خارج ہے. جو اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کو نہیں مانتا، جو اللہ کی بتائی ہوئی چیزوں کو نہیں مانتا اور اس سے وہ کرتا ہے، تو ایمان سے خارج ہو جائے. کیونکہ جو قرآن کی آیت میں یہ بات کہی گئی وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہ اے وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں، کہ وہ اپنی آنکھوں سے ڈرا رہے ہیں، تو ہم کیا ان کفار کی مشابہت کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں یہ چیزیں میں نے دی ہیں، تو تم اگر تمہارے پاس ہیں اور تمہیں دیکھ کر کوئی تم سے حسد کرتا ہے، تو کیا تم سے یہ چاہتا ہے کہ تمہارے پاس سے وہ نعمت چھن جائے؟ حالانکہ اللہ نے اس کے لیے اس بات کا فیصلہ کر رکھا ہے. میرے بھائی دوستو، اگر آپ دیکھیں کسی فلم اداکارہ کو نظر نہیں لگتی. بھائی کیوں نہیں لگتی؟ کیونکہ ان کے بارے میں ہمارے ذہن میں تصور ہے یہ تو ہیں اونچے لوگ، یہ تو ہیں دنیاوی اعتبار سے اونچے لوگ ہیں، ان کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. تو آپ کے سامنے اگر کوئی ان کی اچھی بات بھی آ جائے، تو آپ کے ذہن میں پہلے سے ایک بات تیار ہے آپ کے ذہن میں کہ ان کا تو کوئی نہیں ہے. تو اسی طرح سے ہمارے ذہنوں میں ہر وقت یہ خیال رہنا چاہیے کہ میرے بندے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی بندے کو جو کچھ دے رکھا ہے وہ اللہ نے اپنی رضا مندی کی وجہ سے دے رکھا ہے. آپ دیکھیں بیچارہ کوئی غریب شخص، اللہ نے اس کے زندگی کو بہترین بنا دیا، اسے کاروبار کو چلا دیا، ہم لوگ ٹوک لگا لگا کے اس کو برباد کر دیتے ہیں. کئی واقعات سننے میں آتے ہیں کہ اچھا خاصا کسی کی زندگی بہتر ہوئی. اصل میں غلطی بھی ہم کرتے ہیں، مثال کے طور پر کوئی آدمی جھوپڑ پٹی میں رہ رہا تھا، اللہ نے اس کے حالات کو بہترین کرنا شروع کیا، تو وہ ایک دم سے جھوپڑ پٹی سے بنگلے میں نہ چلا جائے. بلکہ قرآن حدیث میں بھی یہ بات ہے، اور یہ بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی سمجھائی ہے، جھوپڑ پٹی سے پہلے پکے مکان میں آؤ، پکے مکان سے اور پکے مکان میں آؤ، اور پکے مکان سے پھر پہنچو بنگلے کے اندر. اس کے اندر اگر آپ ایک دم نیچے سے ایک دم اوپر پہنچیں گے، تو ظاہر بات ہے کہ آپ کے اوپر آنکھیں گڑ جائیں گی. اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم جو کچھ تمہارے پاس ہے، یہ قرآن حدیث میں بھی یہ بات ثابت ہے اور یہ بات کہی گئی ہے کہ تمہیں جو اللہ نے دیا ہے تم اس کی شو بازی مت کرو، شو بازی بالکل مت کرو. کیونکہ شو بازی اگر کسی کی صفت ہے، وہ کس کی صفت ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے. اگر آپ شو بازی کرتے ہیں، یہ دکھاتے ہیں میرے پاس یہ ہے وہ ہے یہ ہے اور میں ایسا ہوں ویسا ہوں، گویا کہ آپ ایک طریقے کا کبر کر رہے ہیں. اور کبر کس کی چادر ہے؟ بڑائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی چادر ہے. جس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی چادر کو اختیار کرنے کی کوشش کی، وہ وقت جب اس نے ایسا کیا، وہ اسی وقت سے اس کی بربادی کا وقت شروع ہو جاتا ہے. تو ایک تو ہم اپنے آپ کو ٹوک لگواتے ہیں خود اپنی ظاہر اپنی زبان سے. اچانک سننے میں آتا ہے کہ بھائی کسی کا کاروبار بڑا بہترین چل رہا تھا، اس نے جا کے شو بازی شروع کر دی، تو لوگوں کو کان میں آئی بات، وہ تو خود دعوت دے رہا ہو مجھے نظر لگا ہوا کے، وہ خود کہتا ہے ارے صاحب، ایک ہوتا ہے شکر، ایک ہوتا ہے شکر کرنا. شکر کے لیے آپ سے یہ نہیں کہا گیا کہ تم ڈھنڈورا پیٹو کہ میں بہت بڑا آدمی ہوں اللہ کا شکر ہے، بلکہ شکر کرنے کا کام ہے اللہ اور آپ کے بیچ کا معاملہ ہے کہ آپ شکر کر رہے ہیں. اللہ نے کہاں لکھا ہے قرآن میں کہ بھائی تم شکر کرنے کے لیے ایک سبا بناؤ، ایک مجلس بناؤ، ایک محفل بناؤ، وہاں جا کے شکر ادا کرو. اصل میں وہ شکر نہیں ہوتا، وہ شیطان کا حملہ ہوتا ہے. آپ سوچتے ہیں کہ آپ سامنے والے کو بتا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اللہ تیرا شکر ہے، لیکن وہیں آپ کے دل میں بڑائی آ گئی، کیونکہ بڑائی اور شکر میں ذرہ برابر کا فرق ہوتا ہے. میرے بھائی دوستو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو دیا ہے، وہ کہا ہے کہ جو تمہیں جو دیا ہے تم اسے اپنے پاس حفاظت کر کے رکھو، چھپا کے رکھو. زیادہ ڈھنڈورا پیٹنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرے پاس یہ ہے وہ ہے یہ ہے وہ ہے، اس سے تم اپنے آپ کو برباد کرو گے اور اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالو گے. کیونکہ نظر کی طاقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو دے
حدی ہے، کوئی بھی کسی کو نظر لگا سکتا ہے اگر وہ اپنی زبان سے ماشاءاللہ کا لفظ، ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ تیرے پاس جو کچھ ہے یہ اللہ کی چاہت ہے، لا قوت الا باللہ، اللہ کی پاور سے، اللہ کی طاقت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے، یہ ہے اس لفظ کا مطلب۔ تو میرے بھائی اور دوستو، کرنا یہ ہے ہمیں کہ ہم اگر آپ اب پہلی بار تو اپنے آپ کو ذرا ہلکا رکھیں، زیادہ شو بازی کے چکر میں نہ پڑیں، کیونکہ اس سے نقصان آپ کا ہی ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں آؤ میرے پاس بہت کچھ ہے، مجھ سے چھین لو اور میرے پاس سے لوٹ لو، یہ تو وہی والی بات ہو گئی کہ کل کو کوئی بینک اپنا لاکر کو کھول کے بیٹھ جائے اور کہے آؤ میری بینک کے اندر چوری کر کے چلے جاؤ۔ جب ہم اپنی شو بازی کرتے ہیں تو ہم یہی کرتے ہیں کہ ہم اپنے لاکر کو، بینک کے لاکر کو کھول دیتے ہیں اور کہتے ہیں، لوگوں سے کہتے ہیں آؤ میرے پاس اور میرے پاس جو کچھ ہے لوٹ کے لے جاؤ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے کسی بھائی نے، اگر آپ کے آپ نے بتایا نہیں، اس نے خود ہی آپ کو دیکھ کے کہا، تو آپ کہہ رہے بھائی فوراً اس سے، بھائی مجھے دعا بھی دو ساتھ میں، صرف ٹوک مت لگاؤ بلکہ مجھے دعا بھی دو کہ میرے پاس جو کچھ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ اگر آپ نے یہ ساری باتیں کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو کسی قسم کی نظر نہیں لگے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر لگی تھی، اسی مناسبت سے قل اعوذ برب الفلق بھی نازل ہوئی، قل اعوذ برب الناس بھی نازل ہوئی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عورت نے نظر لگا دی اور ایک رسی کے اندر سات گرے باندھ کے ایک جگہ دبا دیا تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بالکل بے چین ہو گئی، نہ کچھ کھانا میں اچھا لگے، نہ کچھ پینے میں اچھا لگے، نہ کوئی بات کرنے میں اچھا لگے، کچھ بھی اچھا نہ لگے۔ تو پھر یہ آیت نازل ہوئی اور پھر وہ اس گرا کی جگہ کو بتایا گیا، پھر اس گرا کے اندر جیسی سات گرے کھلی، ایک گرا کھل گئی، طبیعت ٹھیک خود ہی چلی گئی۔ تو میرے بھائی دوستو، نظر نہ ہم اپنے آپ کو لگوائیں، اور اگر کوئی لگانے کی کوشش کر رہا ہے تو اسے یہ نہیں ڈنڈے کے طور سے کہیں ارے وہ ماشاء اللہ کی نہیں بول رہا، بلکہ پیار محبت سے سمجھائیں بات کو، جیسے میں نے آپ کو بات سمجھائی بتائی کہ بھائی اگر آپ مجھے ٹوک لگا دیں گے تو آپ کی ٹوک سے، کیونکہ اللہ نے آپ کی آنکھوں کو یہ صفت دی ہے کہ آپ کی ٹوک سے سامنے والے کی کایا خراب ہو سکتی ہے، اور اگر آپ کسی کو ٹوک لگا رہے ہیں حسد کی وجہ سے، کینہ کی وجہ سے، بغض کی وجہ سے، آپ اس سے نفرت کرتے ہیں، آپ اس کی ترقی سے جلتے ہیں، آپ اس سے بغض کرتے ہیں، آپ اس سے نفرت کرتے ہیں کہ کہیں یہ آدمی زیادہ بڑا نہ ہو جائے اور مجھے اسے دیکھ کے تکلیف ہو رہی ہے، تو آپ اس بات کی طرف دلالت کرتے ہیں کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا سے راضی نہیں، تو آپ اسے اگر اس طرح سے سمجھائیں گے بات کو تو اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھے گی کہ میں تجھے اگر نظر لگاؤں گا تو میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کہیں بھی بات کی خلاف ورزی کروں گا، کیونکہ کوئی آدمی، کوئی کائنات میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو مال کو، صحت کو، جسم کو، خوبصورتی کو کنٹرول کر سکے۔ آپ بتا دیجئے کون سا ایسا طریقہ ہے، کوئی آدمی ایسا ہے کہ وہ اس کے پاس اللہ نے اگر اس کے لیے 100 روپے کا فیصلہ کر رکھا ہے تو وہ بیٹھ کے اسے 1000 کرا پائے؟ کوئی طریقہ ہے ایسا؟ سوائے اللہ کے کوئی طریقہ نہیں ہے۔ تو اگر آپ کسی کو کمتی کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کمتی نہیں ہو سکتا جب تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی نہ ہو۔ نظر لگانے سے آپ اس کی، مان لیجیے اللہ نے اس کے لیے فیصلہ کیا ہے کچھ کا، تو آپ اسے ٹوک لگاتے رہتے ہیں، ٹوک لگانا بالکل بھی شریعت کے اندر پسندیدہ عمل نہیں ہے، اور جو لوگ ٹوک لگاتے ہیں وہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی رضا سے راضی نہیں ہیں۔ میرے بھائی دوستو، یہ بہت گندی بیماری پھیل چکی ہے ہمارے دلوں کے اندر کہ ہم حسد کی وجہ سے، کینہ کی وجہ سے، بغض کی وجہ سے، دشمنی کی وجہ سے، ذاتی رنجیشوں کی وجہ سے ہم سامنے والے کو ٹوک لگاتے ہیں۔ اس سے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارا عمل نہیں ہے، یہ کس کا عمل ہے؟ کفاروں کا عمل ہے، کفاروں کا عمل ہے، اور کفاروں کا عمل کرنا ہمارے لیے زیبا نہیں ہے، اور جو یہ عمل کرتا ہے گویا کہ اللہ کی رضا سے راضی نہیں، اور جو اللہ کی رضا سے راضی نہیں وہ ایمان کے اندر بھی داخل ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، امید کرتا ہوں کہ جو میں آپ کے سامنے میں نے باتیں رکھی ہیں آپ انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے، اور عمل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی آنکھوں کی حفاظت بھی کریں گے کہ اگر آپ کو کوئی بات کسی کی بہترین معلوم ہو جائے تو فوراً اپنی زبان سے ماشاء اللہ بول دیں، ماشاء اللہ بول دیں، تاکہ اس شخص کو نظر نہ لگے۔ بڑے بڑے لوگوں کی بیماریاں ڈاکٹر کے صاحب پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں صاحب سارا علاج کر لیے صحیح نہیں ہو کے دیر، سب کچھ کر لیا، دنیا کے بڑے سے بڑے ڈاکٹر کو دکھا لیا، طبیعت ٹھیک نہیں ہو کے دیر۔ تو آپ کو اپنے آپ کو نظر لگوانے سے بچانا ہے کہ اپنی بڑائی بھی نہیں کرنی، اور دوسرا اگر آپ کے کسی اہل خانہ کے بارے میں آپ کو کوئی بات پتہ چلے، قریبی کے بارے میں، جو دور کا ہے اس کے بارے میں، قریبی کے بارے میں، تو آپ اپنی زبان سے ماشاء اللہ کا لفظ ضرور نکالیں، تبھی آپ اس کو خراب نہیں کریں گے۔
اور بھائی جس کو نظر لگ جاتی ہے اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ بھائی تم آیت الکرسی اور آخری کی دو سورتیں قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس اپنے اوپر پڑھ کر پھونکتے رہا کرو، یہ آپ کے اوپر ایک سیکیورٹی کا کوچ لگ جاتا ہے، گولی کے لیے آرمر پہن لیتے ہیں اسی لیے اسی طریقے سے اگر آپ کو خدشہ ہے کہ آپ کو نظر لگ سکتی ہے تو آپ ان چیزوں کا عمل آیت الکرسی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس اور اگر چاہیں تو سورہ فاتحہ بھی اس کے ساتھ ملا لیں، یہ عمل آپ کرتے رہیں اور اپنی حفاظت ضرور کرتے رہیں، اگر آپ ایسا کرتے رہیں گے تو آپ ہر قسم کے گندی نظر سے گندے سائے سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ یہ آیت صرف آپ کو نظر سے نہیں بچاتی بلکہ یہ آیتیں آپ کو اس کے اندر ہے اور اس ان آیتوں کے اندر کہ آپ کو یہ جناتوں کے خراب لوگوں سے بھی، کیونکہ بھائی جنات اور انسان تو اس دنیا میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ ہیں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بات قرآن کے اندر ثابت کری ہے، ہمارے اور آپ کے نہ ماننے سے کہ جنات کی مخلوق نہیں ہے بلکہ یہ بات نہیں بلکہ قرآن میں یہ بات لکھی ہے کہ ایک انسان کی مخلوق بھی ہے جنات کی مخلوق بھی ہے، اگر وہ خراب مخلوق بھی کبھی کبھی جنات جیسے ہم میں انسان میں برے ہوتے ہیں ایسے جنات میں بھی برے ہوتے ہیں، وہ کسی انسان کو پریشان کرنے کی نیت سے اس پہ چڑھ جاتے ہیں اور یہ چڑھنا بالکل ثابت ہے، تو آپ کو اگر یہ پڑھتے رہیں گے تو آپ نظر سے بھی محفوظ رہیں گے اور جو شریر شیطان ہیں شریر جنات ہیں ان سے بھی آپ محفوظ رہیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ۔